अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयद समीउल्लाह हुसैनी, जनरल सेक्रेटरी ऑल इंडिया आइडियल टीचर्स एसोसिएशन हैदराबाद चैप्टर। आज अल्हम्दुलिल्लाह आइटा हैदराबाद की जानिब से एक बहुत अहम प्रोग्राम द रोल ऑफ मुस्लिम्स इन फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ इंडिया, तहरीक आज़ादी में मुसलमानों का क्या किरदार रहा है, इस उन्वान के तहत असातिज़ा और स्कूल लीडर्स के लिए ये प्रोग्राम का इनेकाद आज बरोज़ 10 अगस्त 2023 को उर्दू मस्कन ऑडिटोरियम खिलवत में रखा गया है। और अब से चंद ही लम्हात में हमारे डिग्निटरीज और हमारे स्पीकर्स, गेस्ट स्पीकर्स यहाँ तशरीफ़ लाएंगे और अपने पुरअसर खिताबात से हम सबको महसूस फरमाएंगे। इस प्रोग्राम का सबसे अहम मकसद ये है कि हमारा ये आम ऑब्जर्वेशन रहा है कि आमतौर पर यौम आज़ादी के जो प्रोग्राम्स होते हैं उसमें स्टीरियोटाइप चंद एक मुजाहिदीन आज़ादी का नाम लिया जाता है और उन्हीं की खिदमत को याद किया जाता है, जबकि अगर हम तारीख़ आज़ादी का गहराई और गिराई से मुताला करते हैं तो ये बात हमको समझ में आती है कि उलमा इकराम और मुसलमानों के साथ साथ आम आवाम का भी इसमें बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। इसी मैसेज को हम असातिज़ा बरादरी और स्कूल के जिम्मेदारान तक पहुँचाते हुए बच्चों तक इस मैसेज को इस इंडिपेंडेंस डे के मौके पर पहुँचाना चाहते हैं। और स्कूल लीडर से हम इस बात की गुजारिश करते हैं कि इस बार आप इंडिपेंडेंस डे यौम आज़ादी की तकारीब में इन उन्वानात को शामिल कीजिए, जैसे कि तहरीक आज़ादी में मुसलमानों का रोल और उलमा इकराम का इसमें क्या किरदार रहा बहैसियत मुजाहिदीन आज़ादी, इसको अयां करने और उजागर करने की ज़रूरत है। ये वक्त की बहुत अहम तरीन ज़रूरत है। मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब आज के इस सदर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड आज के इस प्रोग्राम की सदारत कर रहे हैं और जनाब हामिद मोहम्मद खान साहब साबिक़ सदर जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना भी इंशाल्लाह तशरीफ़ लाएंगे और आपके अलावा मौजूद मेहमानान इकराम की एक तवील फहरिस्त है, वो भी यहाँ पे तशरीफ़ लाएंगी। और मैं हमारी पूरी आइटा की टीम का, स्टेट टीम का और हमारे मेंटर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ जो आज यहाँ पर बर वक्त तशरीफ़ लाए हैं। जज़ाकल्लाह। एसोसिएशन कितने साल पुरानी है सर? ये 95 से काम कर रही है सर। 95। इसके अलावा और क्या करती है आपकी एसोसिएशन? एक्चुअल सर ऑल इंडिया आइडियल टीचर्स एसोसिएशन असातिज़ा के लिए काम करती है, असातिज़ा के नज़्बुल ऐन के लिए काम करती है, उन्हें अपने पेशे से जुड़ी हुई जो फिक्री फ़न्नी सलाहियतों को उभारने के लिए काम करती है। और हैदराबाद में लगभग 250 स्कूल से हमारा कनेक्ट है और ये 250 स्कूल्स हमारे यहाँ पर मेंबर है। अस्सलाम वालेकुम। ऑल इंडिया आइडियल टीचर्स एसोसिएशन, जिसको हम आइटा के नाम से बखूबी जानते हैं, ये एक नेशनल लेवल पर काम करने वाली तंजीम है और अल्हम्दुलिल्लाह ये तंजीम 18 स्टेट्स में ऑल ओवर इंडिया काम कर रही है और ख़ुद हमारे स्टेट में ये बहुत बेहतरीन काम अंजाम देती है। जैसे कि मैंने कहा कि एक नज़रियाती तंजीम है और इस तंजीम का अहम मकसद जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई तालीमात के ऊपर अमल करना और उसी तरह से जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अना बॉइस तो मौल्लम, मैं आपके दरमियान में एक उस्ताद की हैसियत से, टीचर की हैसियत से भेजा गया हूँ। तो ऐसी कौन सी बातें हैं जो हमारा दीन हमें सिखाता है और जो हमें एक आइडियोलॉजिकल रास्ते पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए रास्ते पर चलने में हमको जिससे मदद मिलती है। आइटा का एक अहम मकसद यही है क्योंकि एक नज़रियाती तंजीम है और ये इसी आइडियोलॉजी के ऊपर बेस्ड बनाई गई है। इस तंजीम के अंदर 3 सब कमेटीज काम करते हैं। एक होती है इशू एड्रेसिंग कमेटी और दूसरी होती है टेक्नोलॉजी कमेटी और तीसरा होता है एजुकेशन सर्विसेज कमेटी। ये 3 कमेटी के तहत जितने भी टीचर्स से जुड़े हुए मसाइल होते हैं ये सारे मसाइल ये कमेटीज एड्रेस करती है। हत्ता कि गवर्नमेंट को रिप्रेजेंटेशन देना भी इसके अंदर इसके अंदर शामिल किया गया है। हमारे जो टीचर्स होते हैं वो जो मौजूदा हालात है उससे अपडेटेड रहें कि किस तरह से जो दौर चल रहा है उस दौर के अंदर बच्चों को किस तरह की तालीम देने की ज़रूरत पड़ती है और साथ ही साथ में बच्चों को न सिर्फ असली तालीम बल्कि दीनी तालीम के ऊपर भी कायम रखने के लिए किन इक़दाम को अंजाम देना पड़ता है, ये ट्रेनिंग भी देना आइटा के ज़िम्मे में आता है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे पास आइटा तेलंगाना स्टेट में इसके सदर ये जनाब यकीनुद्दीन साहब हैं जो निज़ामाबाद से वाबस्तगी रखते हैं और इनके सेक्रेटरी जनाब असगर साहब हैं जो मेडक डिस्ट्रिक्ट से ताल्लुक़ रखते हैं। यहाँ हैदराबाद में जनाब मोहम्मद महमूद अली सोहेल साहब इसके आइटा के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं और समीउल्लाह हुसैनी साहब इसके सेक्रेटरी हैं और ये लोग बहुत बेहतरीन अंदाज में काम अंजाम दे रहे हैं। 7 मंडलों में आइटा लगभग 250 स्कूलों के आसपास में काम कर रही है और हर स्कूल से हम सब जितने भी इनके टीचर्स होते हैं इनको ट्रेनिंग का जिम्मा उठा रखे हैं और जिस किस्म की भी वक्त के हिसाब से ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ती है तो इनकी ट्रेनिंग का जिम्मा जो है आइटा अल्हम्दुलिल्लाह लेकर आगे बढ़ रहा है। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। अभी आप आइटा हैदराबाद के जनरल सेक्रेटरी समी साहब से आज के इस प्रोग्राम की तफसीलात आपने समाअत फरमाई। अभी
آپ لوگوں میں سے نے کسی سوال کیا کہ آئٹا ہے کیا، آئٹا کیا چاہتی ہے، تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آئٹا جو ہے یہ وقت کی اہم ضرورت ہے. یہ عام تنظیموں کی طرح ایک تنظیم نہیں ہے، نہ کوئی تنظیموں میں اضافہ ہے، بلکہ یہ آئٹا جو ہے نہ صرف ٹیچرز کے مسائل کو حل کرنے کے لیے صرف نہیں اٹھی ہے، بلکہ ان کو صحیح طور پر ان کے مقصد سے وابستہ کرنے، طلبا کو صحیح تعلیم و تربیت دینے کے لیے اور تعلیم کا جو اہم مقصد ہے اس کو پورا کرنے کے لیے تنظیم اٹھی ہے. یہاں تک کہ سلیبس میں بھی جو چیزیں ایسی آتی ہیں جو اسلامی خیالات کے خلاف ہے اس کا بھی نوٹ لیتی ہے اور اس کے سلسلے میں بھی کوششیں کرتی ہے. یہ آل انڈیا لیول پر بہت سے کام کرتی ہے. کئی ٹیچرز کے ٹریننگ پروگرام ہوئے ہیں اور ٹیچرز کے جو بھی مسائل ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے تعلیمی جو مسائل ہیں اس کے پر خاص طور پر بہت اہم کام انجام دے رہی ہے. اور اس وقت بھی جو اہم مسئلہ ہے اس ملک کے اندر جو نفرتیں پھیل رہی ہیں، خود اس کے اندر ہمارے برادران وطن، ہمارے غیر مسلم بھائی بھی آتے ہیں، اب ان کو بھی خرید کرتی ہے، ان کے بھی غلط فہمیوں کو دور کرتی ہے. تو آئٹا ایک ہماگیر آپ کے کام انجام دے رہی ہے. اس کے مقاصد بہت اعلیٰ ہیں، ان مقاصد کے تحت یہ کام دے رہی ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کاموں میں کامیابی عطا فرمائے اور آئٹا کے ہمارے ٹیچرز نوجوان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی صلاحیت میں مزید اضافہ کرے اور ان مقاصد کے لیے اللہ تعالیٰ ان سے کام لے. شکریہ. یہ ایسوسیشن کہاں تک پھیلا ہوا ہے سر؟ سارے ہندوستان کے ہر ریاست میں ہے. کتنے اسکولس آپ کے پاس جوائن ہوئی؟ آپ نے بتایا یہاں کے اس کے اعتبار سے تو ہر اسٹیٹ کے ہر شہر کے لوگ بتا سکتے ہیں کہ کتنے اسکول کتنے ادارے اس سے وابستہ ہیں. ہر شہر میں ہے، ہر جگہ وہاں کے مسائل کے اعتبار سے کام کر رہی ہے. اور اس کے 4 سال میں انتخابات ہوتے ہیں، شرائیت ہوتی ہے، کسی ایک شخص کی یہاں پر نہیں چلتی بلکہ اجتماعی رائے کے تحت تمام کام انجام دیے جاتے ہیں. اس کی ذمہ داری ہے نوجوان نسلوں میں، نوجوانوں میں یہ انفارمیشن، یہ میسج ٹرانسفر کرنا، ان تک یہ معلومات فراہم کرنا. یقیناً یہ ذمہ داری اسکول کے ٹیچرز کی ہے. فی الحال ہم وہی پڑھ رہے ہیں جو ہم کو پڑھایا جا رہا ہے اور وہی پڑھا رہے ہیں جو ہم کو پڑھانے کے لیے کہا جا رہا ہے. تو یہ لمحہ فکر ہم سب کے لیے، یہ تاریخ کا ایک ایسا موقع ہے ہندوستان کے لیے، یا تو بھی آگے آنے والا بالکل مستقبل بچوں کا امتیاز سے زیادہ بد سے بدترین تاریخی میں چلا جائے گا، یا پھر نئی نسلوں کو ہم لوگ تیار کر آنے والے چیلنجز کو کس طرح فیس کرنا ہے اس کے لیے ہم کو تیار کرنا ہے. بہرحال آج کے جو ہمارے مہمانان خصوصی جو گیسٹ اسپیکرز ہمارے درمیان موجود ہیں، یقیناً ہم ان کے انتہائی ممنون مشکور ہیں. تاریخ پہ یہ لوگ بڑی مہارت رکھتے ہیں، عبور رکھتے ہیں اور نوجوان نسلوں کو جو اساتذہ تیار کرنے والے ہیں، ہم خاص کر ان ٹیچرز کو یہاں پر مدعو کیے ہیں اور یہاں سے ملنے والا میسج، یہاں سے پیغام جو پہنچانے کی ہم کوشش کریں ٹیچر کے ذریعے سے ایک بڑا لائحہ عمل تیار کیا جائے گا. یہ ٹیچرز یعنی کہ آپ جو سامنے بیٹھے ہوئے، آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آنے والا 15 اگست یعنی کہ یوم آزادی کو سیلیبریٹ کرنے جا رہے ہیں آپ، ایک نیا میسج، ایک اہم میسج، ایک ضروری میسج اپنے نوجوانوں میں آپ کو ٹرانسفر کرنا ہے. الحمدللہ آپ کا مینجمنٹ ہمارے ساتھ ہے، یعنی کہ تقریباً آئٹا کے یہاں پر اسکولز ہیں، جو لوگ نان آئٹا کے اسکولز ہیں وہ بھی ماشاءاللہ آئٹا سے متفق ہیں. تو آپ لوگوں کے ذریعے سے اسکولز کے اندر کچھ ایسے پروگرام یہاں پر منعقد کرنے کی ضرورت ہے جس کے ذریعے سے ہندوستان کی صحیح تاریخ اور جو فریڈم فائٹنگ جو ہوئی ہے الحمدللہ، اس کے جو اسٹرگل ہوا ہے، اس میں کیسے کیسے لوگوں کی قربانی دی گئی ہے، یہ تمام تفصیلات ابھی آپ کے سامنے آنے والے ہیں. بہرحال زیادہ تفصیلی بات کے بغیر میں آپ سے یہ خواہش کرنا چاہوں گا کہ جو انفارمیشن، جو معلومات یہاں پر ہمارے اسپیکر کے ذریعے سے آپ تک پہنچے گی، انتہائی دیانتداری، ایمانداری اور محنت کے ساتھ یہ چیزیں آپ کو لوگوں، اپنے بچوں تک، اسکول تک، بلکہ پورے ہندوستان تک یہ پہنچانے کی ذمہ داری ہماری ہے. انشاءاللہ ہم لوگ سب مل کر اس پہ کام کریں گے. ایک چھوٹے سے شعر کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا. نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والوں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والوں، پھر داستان بھی نہ ہوگی تمہاری داستانوں میں. بلاتی ہے موجے کے کوفہ سے کھیلو، بلاتی ہے موجے کے کوفہ سے کھیلو، کہاں تک چلو گے کنارے کنارے. تھینک یو، جے ہند. فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے. جماعت اسلامی ہند کے بینر تلے قوم کی اصلاح کرنے میں آپ کی بڑی کاوشیں رہی ہیں.
اور قوم و ملت کی بھلائی و بہبود کے لیے آپ نے کئی بے باک اقدامات اٹھا کر حکومت کے فیصلوں کو بدلنے میں نمایاں رول انجام دیا ہے. عالی جناب مولانا جناب محمد احمد خان صاحب. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. والعاقبۃ للمتقین. اما بعد. آل انڈیا آئیڈیل ٹیچرز ایسوسیشن کے ذمہ داران، آج کے کنوینر محمود سہیل صاحب اور آج کے مہمان خصوصی ایل پانڈو رنگا ریڈی صاحب، کیپٹن مورخ اور کئی کتابوں کے مصنف مولانا شکیل صاحب، ابو ہریرہ سوسائٹی کے چیئرمین جناب محمد اظہر الدین صاحب، معاون امیر حلقہ جماعت اسلامی ہند حلقہ تلنگانہ، مولانا حافظ عبدالخلیق صابر صاحب، جنرل سیکرٹری جمعیت علماء ہند آندھرا پردیش اور تلنگانہ، اور ڈیس پر تشریف فرما بہت سے ذمہ داران، دور دراز سے آئے ہوئے معزز اساتذہ صاحبان، علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اتنا بڑا پروگرام، ذمہ داری کا پروگرام، اور ہم غیر ذمہ دار نہیں. خیر، اس طرف موضوع نہیں جا سکتا میں. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد، قال اللہ تعالی فی القرآن المجید: اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا تہینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. وقت میں نے ذمہ داروں سے لیا تو 20 منٹ پتہ چلا. موضوع وسیع اور وقت کم. میں سمجھتا ہوں یہ سراسر ناانصافی ہے، لیکن وقت کا تقاضا بھی ہے کہ ہمیں جو ہے نا اور بھی تاریخ دانوں کو سننا ہے. الحمدللہ میں ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں اس تاریخ کا. آج سے 5 سال پہلے ہم نے اس کام کو شروع کیا تھا. گاندھی بھون میں ہمارا پروگرام تھا. بتا کے بات کو شروع کر دیتا ہوں انشاءاللہ. 2 واقعات سناؤں گا، زیادہ نہیں. جب ہم عنوان لیے تھے کہ ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں کی قربانیاں، جب ہمارے پوسٹرز لگے، اعلانات ہوئے، اسی کے ساتھ ہم کو ڈپارٹمنٹ سے جہاں کال آ گئی کمشنر صاحب کی طرف سے. سننے کی بات ہے سب، یہ ہمارے لیے لمحہ فکر ہے، یہ قابل قدر ہے آج کے میزبان جو یہ عنوان پھر سے اٹھائے. تو ہم کو کمشنر صاحب سے جو ہے فون آیا کہ بھئی یہ سوسائٹی کے ذمہ دار کو ہے. تو میں نے کہا میں ہوں. ٹھیک ہے، آپ کی طلبی ہے، ذرا آئیے بات کرنا ہے. بولے کہ ہندوستان آزاد ہو کے 70 سال کا عرصہ ہو گیا. ان 70 سالوں میں یہ عنوان کو لینے کی جرت کسی نے نہیں کہ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں، آپ کرنا کیا چاہتے ہیں آخر. بہرحال ہماری ان کے 40 منٹ کی گفتگو ہوئی. الحمدللہ ہمارا جو ہے نا پروگرام کو منسوخ کرنے کی پوری تیاری کر چکے تھے، لیکن جب ہمارے خیالات، ہماری سوچ اور فکر جب آئی تو انہوں نے پرمیشن ہمیں دیا، اور گاندھی بھون میں ایک پروگرام ہمارا ہوا جس کا عنوان تھا کہ ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں کی قربانیاں. خیر، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ظلم کی داستان ہمیشہ ہمارے ساتھ رکھی جاتی رہے گی. مختصر بات یہ ہے کہ آزاد ہندوستان، اللہ اکبر. علی جناب محمد خان صاحب نے ایک بہترین جملہ کہا، اس کو ذہن میں بٹھانا ہے کہ تکلیف اسی کو ہوتی ہے جس کا مال چھینا جاتا ہے. ہم کو تکلیف ہے، ہر
ہر مذہب والے کو ہوگی یا نہیں ہوگی الگ بات ہے، لیکن ہم کو تکلیف ہے کہ ہمارا ملک ہم سے چھینا گیا، اسی لیے کہ خلاش ہندوستان کو ہم نے ایک تاریخ دی. میں سنا سن 1600 عیسوی میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے پہلا قافلہ ہندوستان پر اپنے قدم جماتا ہے اور ہمیں ملک کی آزادی حاصل ہوتی ہے سن 1947 میں. تو گویا 350 All India Teachers Associations and all the dignitaries here, dignitaries particularly faculty members and teachers, سب کے لیے میں آداب. I do not know how much time I am given. Basically, I am a history teacher for IAS classes. Almost 40 years I taught, and it's not fair on my part over my students, but they're all DGPs present also, and many IAS and other things. But I do not take so much of time. I do not know how many here social studies teachers. If I tell something history, you don't believe it. Just you don't believe it. If I want to talk about freedom struggle movement, it takes some time, but I don't. I will confine myself to only to Hyderabad state, and Khaskar Muslims, their contribution, the freedom struggle movement. کئی لوگ سمجھتے ہیں حیدرآباد بولے تو صرف بریانی، شیروانی اور خاندان پاندان. بیانڈ دیٹ نتھنگ. آئی ایم سو سوری اباؤٹ اٹ. When people say Andhras, and we take it, we laugh it. Yes, our biryani bahut acha hai. Nonsense. We are more than biryani. People do not know what is biryani at all. When Mughals were coming, Babur was coming, his soldiers forgotten utensils. Then they reported how to cook. Only ek bhavan hai, put everything and cook. And they got what a good taste is run Babarian. Corruption of Babarian is biryani. That's how the biryani came. You see all the Mughalai cuisine without utensils. Patthar ka gosh, because on stone. Sheikh kebab, talwar used to put it here and put the gosh and something like that. When you teach that socio-economic history, do you teach all these things? You don't teach. They said, Mir Usman Ali Khan, he was against India. He wanted to join whether Pakistan leaders know. But how many people know? When Gandhi was in South Africa, please, his teachers, please remember. And I'll show you, day after tomorrow we are showing a seminar and Janga, the flag. Please do come and show the evidence. Primary evidence. جو میں بول رہا ہوں ایسی بات نہیں ہے. ہر ایک مہینہ 300 روپے میر عثمان علی خان حضور گاندھی کو ساؤتھ افریقہ بھیجتے تھے ٹو فائٹ دا کیس آف ایشینس. کون سا کتاب میں ہے؟ وائی ڈونٹ یو رائٹ؟ اینڈ دس question I have put even to Chandrasekhar Rao. And in the name of alternative history, they are writing different history altogether. If you come tomorrow, I'll show the primary evidence. I am not a politician to talk about like this. Please do come tomorrow at 10:30 to 1 o'clock. آپ تمام سے اس بات کی گزارش کے ساتھ کہ جو ابھی حیدرآباد کے حوالے سے جو تاریخی شواہد اور تاریخی شخصیات کے بارے میں پیش مہمانان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قربان دل و جان ہیں اس خاک وطن پر
हम दौलत व शोहरत के तलबगार नहीं, तुम देख लो आज़ादी की तारीख उठाकर, हम लोग वफादार है गद्दार नहीं। ऐ खाके हिंद तेरी अजमत में क्या गुमा है, दरियाए फैज़ कुदरत तेरे लिए रवा है। मैं हदिया तशक्कुर पेश करने के लिए आपके दरमियान में हूँ। मैं सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला का बेहद मशकूर व ममनून हूँ कि अल्लाह ने आइटा की और तमाम स्कूल्स के ज़िम्मेदारान की टीम को ये तौफीक बख्शी कि हम एक अहम उन्वान के तहत सर जोड़ कर बैठें और इस पर बात करें और अपने असलाफ के कारनामों को हम याद करें और अपने बच्चों तक इन मालूमात को पहुँचाएँ। मैं समीम क़ल्ब से मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब सदर मुस्लिम पसंदला बोर्ड का बेहद मशकूर ममनून हूँ आइटा फैमिली की जानिब से कि आपने अपनी गुनाहों मसरूफियात के बावजूद वक्त निकाला और आज के इस प्रोग्राम की सदारत फरमाई। मैं मौलाना मिसबाउद्दीन साहब सदर तालीमी बोर्ड का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपना वक्त निकाल कर यहाँ तशरीफ़ लाने की जहमत गवारा की। मैं अमीर हल्का जमात इस्लामी हिंद प्रोफेसर ज़फ़र साहब का KM ज़फ़रुद्दीन साहब का मशकूर ममनून हूँ। वो किसी वजह से नहीं आ सके लेकिन उनका ताउन हमारे साथ रहा है। मैं मौलाना हामिद मोहम्मद खान साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपने मसरूफ़ औक़ात में से हमारे लिए वक्त निकाला। मैं मौलाना शकील साहब प्रेसिडेंट अल हुरैरा एजुकेशनल सोसाइटी का भी मशकूर ममनून हूँ कि आपने अपने बसीरत अफरोज़ खिताब से हम सबको नवाजा। मैं कैप्टन पांडू रंगा साहब रंगारेड्डी साहब का बेहद मशकूर ममनून हूँ कि आपने दक्कन के हवाले से बात की और अहम मालूमात हम तक फराम की। मैं आपका बेहद मशकूर ममनून हूँ। मैं मोहतरम अनवर साहब प्रेसिडेंट का जय है भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे, गाए तव जय गाता जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे, गाए तव जय गाता जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।